استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. يا الله اے پروردگار اے کریم مولا یہ مہمان مہینہ ہم سے رخصت ہوا چاہتا ہے مولا تیرے مہمان کی ہم نے تعظیم نہ کی تکریم بھی نہ کی یہ رمضان کا مہینہ آیا اور اب چل دیا اے اللہ معاف کر دے تیرے محبوب کی آمین یاد آ رہی ہے جمیل کی دعا بھی یاد آ رہی ہے
جبریل کی دعا ہے ہلاکت ہو اس شخص کے لیے جو رمضان کو پائے اور اپنی بخشش نہ کروائے, اور تیرے محبوب نے آمین کی مہر سبت فرما دی. اے رب کریم اگر تو ہمیں نہ بخشے گا, اے پروردگار جب تم میں واپسی ہوں یا اللہ رب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کراچی اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہو چکا ہے, تمام بھائی اپنے اپنے مقامی وقت کے مطابق افطار فرمائیں. اور نویت سنت الاعتکاف للہ تعالی اللهم إني قسمت